السلام علیکم، گڈ مارننگ. ماشاء اللہ صبح صبح کا ٹائم ہے، کوئی بھی کہہ نہیں. دوسرا سارے بزرگ بھی نے پہلے اگو مرکا انجن لاتے ہیں، قابلی انجن ہے، پتہ کیا سر ہے. یہ سر روڈ سے گیا، یہ جرنیٹر ہیں. جرنیٹر ہیں نا بشیر خان، جنریٹر انجن. یہ مرکا سارے انجن ہیں، قابل انجن. جہاں انجن ختم ہوئے پوا سکتے. تو میں کوئٹے، ہاں پشاور، ہاں پشاور والا. رکشا لگی رہے. ہیلو، اچھی ہے کہ تھی ناشتہ تیار تھی نا. ٹوٹل مارکیٹ سپیر پارٹ ہے، یہ بلڈنگ نے ہاسپٹل ہیں، پتہ نہیں ہوٹل ہے نا ہاسپٹل ہیں. مارکا ایم میٹرو دا روڈ ہے، یہ رہا ہے. یہ سارا چائے آ گئے ریکال یاد کرا ہے. اگر پشاور دے بچ آؤ اپنے روٹی دا بندوبست کر کے آؤ، تو کیونکہ اتو دا کھانا ساری سمجھ گنے باہر ہے. یہ مارکا خیبر بازار، ایڈو بیٹھن مزدوری دے سلسلے میں. تو آج مزدوری نہیں لگا ہاں؟ ٹائم کیا ہے ہونا؟ یار گال یہ ہوں انجان جا ہے کہ رائی ہو بلڈنگ سامنے والا اے جتمر، ہاں اے مرکا. یہ ہوں یہ اکھی چول کی گڑن، یہ لے ان کو مزدوری لا 1500 تو گنے نے تو کو بیا کم دسا. یہ دو تر ٹاکیاں گن نو نمے کپڑے، یہ رے گاڑیاں چھکن والے آویں ٹاکیاں مارو شیشے دے اوتے. لازمن دے دین مزدوری حق لازمی دے وچ ایپ تے کہ نہیں. مشورہ کہہ دیتے میری جلو پشاور بس. اللہ اکبر یار، افریڈ. اچھا او اتھا گلے او اتھا دلیل ہے تو سائٹھا شاباش ہے. اور اٹھو کو روڈ تے والا باؤ شور ہو سی اتنے میٹرو ہے، یہ روڈ ہے، یہ ماشاء اللہ بلڈنگ ہے، شان ہوٹل ہے، یہ پشاور سویٹ بیکری. رش دے فقیر تھا کو مل گئے نا خرید گنن والے. اے تو سا کیا کرنے بدے تو ہیں؟
अच्छा ये मैं को मिल गया रोजी तुदा इतनी मजदूरी कहते था चल यार खान है दम पुख्त इन बन दे माशाल्लाह कितने हर तरह के मोटर इन्वर्टर पता नहीं क्या क्या है रश लगा पे यार हर का वीडियो करने पे एंड वाला मिलकू अल्लाह हाफिज़।